बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूं। पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन रज़ा नकवी साहब, जो सिटी 42 के चैनल 24 के मालिक भी हैं, एक वक्त में बहुत प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हुआ करते थे, उनके वाले से जी सोशल मीडिया पर बड़ी किस्म की जो है ना वो खबरें चल रही हैं। अब लोग कह रहे हैं कि इसमें किस हद तक सदाकत है, ये इसकी वेरिफिकेशन होनी चाहिए, इसके हवाले से जो है तहकीक होनी चाहिए कि ये खबरें मार्केट में कौन फैला रहे हैं। अब मोहसिन रज़ा नकवी साहब जो इस वक्त इस सिस्टम के मौजूदा वफाकी वज़ीर दाखिला हैं, जो इस वक्त करंट मिनिस्टर हैं इस गवर्नमेंट के, और हालांकि उनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नहीं है, उनको सेनेटर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अपने वोटों से बनाया। वो मुतफिका उम्मीदवार थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जो इस वक्त मौजूदा वफाकी वज़ीर दाखिला हैं, मिनिस्टर हैं। उनके वाले से खबरें आ रही हैं कि जी उनको लाहौर के किसी भी हलके से, किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से या जंग की किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से बाई इलेक्शन लड़वा कर उनको वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाने की तैयारियां हो रही हैं। होने खबरें कौन फैला रही है? अब ये खबरें वो लोग फैला रहे हैं सर जिनका चूरन नहीं बिक रहा। समझते हैं बात को, जिनका चूरन इसलिए नहीं बिक रहा कि जो बाहर के मुल्क में बैठकर पहले पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ जहर उगल रहे थे, और फिर इसीलिए कि जी देखो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, उसको भारत ने कैसे नॉकआउट कर दिया। एक तज्जिया निगार, उसका मैं नाम नहीं लेना चाहता, सारी जिंदगी बैठकर वो पाकिस्तान का खाता रहा। पाकिस्तान के बड़े बड़े प्रोमिनेंट न्यूज़ चैनल्स के ऊपर उसने काम किया, लेकिन बाहर के मुल्क में बैठकर उसने दुश्मन के बयानियों को प्रमोट किया। नाम इसलिए नहीं लूंगा सर क्योंकि कुछ चीजें रिस्पेक्ट के एलिमेंट में आ जाती है ना। तो उस शख्स ने कहा कि जी जो पाकिस्तान की फौज है इसकी जिल्लत और पसपाई पूरी दुनिया ने देखी। जंग के अंदर आसिम मुनीर साहब डरे हुए थे, और पाकिस्तान के खिलाफ जो भारत का ऑपरेशन था वो माइंडसेट बहुत स्ट्रांग था। और फिर वो मौसूफ ये भी कह रहा है कि जी जो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है ये निकली नहीं है, ये 5 अगस्त को नहीं निकली। नलायको नहलो, खान के बयानिए को देखो, खान के विजन को देखो, सड़कों पर आ जाओ, जलाओ गिराओ करो, प्रोटेस्ट करो। इस किस्म की खबरें फैलाने वालों ने मोहसिन नकवी साहब की शोहरत को दागदार करने की कोशिश की, और उस कोशिश में वो बड़ी बुरी तरह नाकाम हुए। अब मोहसिन नकवी साहब के हवाले से ये खबरें फैलाई गई कि जी वो लाहौर के किसी भी हल्के से, किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से बाई इलेक्शन लड़ेंगे। उनको ये निज़ाम का मतलब पाकिस्तान की मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट उनको लाएगी और उनको लाकर वजारत उस्मा पर मुसल्लत कर देगी, और शहबाज शरीफ साहब की छुट्टी हो जाएगी, मौजूदा हुकूमत फारग हो जाएगी, आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुमलिकत होंगे और नून लीग से वजारत उस्मा ले ली जाएगी। अच्छा, इसकी हकीकत मैं आपके सामने आगे जाकर बयान करूंगा। सबसे पहली बात तो ये है कि ये तो एक हो गई खबर। दूसरी खबर की जी फील्ड मार्शल के वाले से बात कि फील्ड मार्शल जी सदर मुमलिकत बनने जा रहे हैं, और आसिफ अली जरदारी साहब से इस्तीफा लिया जा रहा है। और आसिफ अली जरदारी साहब से इसलिए इस्तीफा लिया जा रहा है क्योंकि मलक रियाज पकड़ा गया है, तो आसिफ अली जरदारी साहब की गिरफ्तारी होने लगी है, और जो मलक रियाज साहब करते थे उसमें आसिफ अली जरदारी साहब भी बेनिफिशरी थे। ये खबरें कौन चला रहे हैं? ये वो लोग चला रहे हैं जिनका चूरन अभी तक नहीं बिका। वो बेचारे मार्केट में बैठ के सुबह से लेकर रात तक वही चूरन बेचने के लिए बैठे होते हैं, लेकिन सर गाह की कोई नहीं आता। बिकेगा कैसे? इस दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा बिकने वाला झूठ है, जो जितना मर्जी बोल लो उतने कम लगेगा। लेकिन सर जिन बेचारों ने अपना चूरन बेचना था, वो चूरन बेचने की बजाय उनको मुकद्दर में उनके जिल्लत और रुसवाई लिखी हुई है, और वो उनको मिल रही है। देख लेना आप बेचारे कितनी मेहनत के साथ झूठ बोलते हैं, सारा दिन बैठ के सोशल मीडिया पे इस किस्म के ट्रोल्स फैलाते हैं, और फिर वो समझते हैं कि शायद हम इतने प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं कि लोग हमें सारा दिन बैठकर सुनेंगे, हमारी फजूलियात को, हमारी जो है वो थर्ड क्लास बातों को लोग सुनेंगे और लोग मुतासिर होंगे। लोगों के पास इतना टाइम तो नहीं है। पाकिस्तान की जो 24 से 25 करोड़ अवाम है, वो इतनी फालतू और इतनी जो है ना वो फजूलियात के लिए तो वेली नहीं बैठी कि वो सारा दिन बैठकर ये खबरें सुनती रहे। उनके पास इतना टाइम नहीं होता। अब मोहसिन नकवी साहब के बारे में ये खबर फैलाने वालों ने फील्ड मार्शल के बारे में ये खबर बना दी कि फील्ड मार्शल को जी सदर मुमलिकत बनाया जा रहा है, और उनको रियासत के एक इंतहाई अहम ओहदे के ऊपर, उस मनसब के ऊपर फाइज किया जा रहा है जिस पर आसिफ अली जरदारी साहब हैं। अब आसिफ अली जरदारी साहब को ये सिस्टम गिरफ्तार करने जा रहा है, और सदर मुमलिकत जो हैं वो फील्ड मार्शल बन जाएंगे, और फील्ड मार्शल जो हैं वो उसी तरह ही होंगे जिस तरह यूब खान थे।
اب یہ جو نظام ہے، اس نظام کا بینیفیشری سمجھ لیں کہ اس نظام کی جو ضمانت ہے وہ کس نے دی؟ اس نظام کے ضمانتی ہیں محسن نقوی صاحب، جو اس نظام کے ضمانتی ہیں۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کی ضامن ہے، موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی قیادت اور حکومت، یہ نظام سر اسی طرح چلے گا جس طرح اس نظام نے چلنا ہے، کیونکہ خان صاحب جیل میں ہے اور یہ نظام کو کوئی خطرہ نہیں ہے، کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے۔ آگے کیا ہوتا ہے آئی ڈونٹ نو، لیکن یہ نظام 5 سے 6 سال تک اسی طرح چلے گا جس طرح یہ چل رہا ہے۔ یہ پاکستان کی وہ واحد حکومت ہوگی جس کا وزیر اعظم اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری کرے گا۔ محسن نقوی صاحب سینیٹر بنے، وفاقی وزیر داخلہ بنے، منسٹر بنے انٹیریئر کے، اس سے پہلے وہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب بنے، کیئر ٹیکر چیف منسٹر بنے پنجاب کے، پھر جو ان کی خدمات تھیں ان کو وفاق کے سپورٹ کیا گیا کیونکہ انہوں نے بہت اچھے کام کیے بطور کیئر ٹیکر چیف منسٹر پنجاب۔ انہوں نے پنجاب کو بہت اچھے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس دیے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ محسن نقوی آج لاہور کی یا جنگ کی کسی بھی کانسٹیچوئنسی سے الیکشن کانٹیسٹ کر لیں وہ بڑی بھاری لیڈ کے ساتھ جیتیں گے۔ یہ بات تو میرے جیسا بندہ جو ہے وہ ایک عام بندہ بھی آپ کو یہ بات کر سکتا ہے کہ محسن نقوی صاحب کا جو پولیٹیکل جو ہے نا ان کی پولیٹیکل پرسنالٹی ہے وہ بہت زیادہ گروم کر چکی ہے، اور محسن نقوی صاحب کا چونکہ تعلق جنگ سے ہے اور جنگ سے جو ان کا تعلق ہے انہوں نے جنگ کو بڑے اچھے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بھی دیے ہیں، اور ایک مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتے ہیں محسن رضا نقوی صاحب۔ وہ بہت اچھے اور بڑی اچھی ویل ریپیوٹیڈ شخصیت ہے، تو وہ اگر کسی بھی لاہور یا جنگ کی کسی بھی کانسٹیچوئنسی سے الیکشن کانٹیسٹ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ لیکن ان کے والے سے یہ جو غلط خبریں پھیلانے والے لوگ ہیں ان کو یہ نہیں تھا پتا کہ یہ مارکیٹ میں ان کا چورن نہیں بکنا۔ ڈیفینیٹلی اگر کسی بھی شخص نے سینیٹر نے وزیر اعظم بننا ہے تو اس کو سب سے پہلے ممبر نیشنل اسمبلی بنا پڑے گا۔ جب وہ ایم این اے بنے گا تو پھر ایم این اے کوئی بھی شخص وزیر اعظم بن سکتا ہے، اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ رکن قومی اسمبلی ہو، پھر وہ قائد ایوان بن سکتا ہے۔ لیکن فیلڈ مارشل کے والے سے اور محسن رضا نقوی صاحب کے والے سے جو یہ خبریں چلا رہے تھے سر، ان کو بڑی مایوسی ہوئی ہے، بڑی فرسٹریشن ہوئی ہے، کیونکہ یہ نظام کہیں نہیں جا رہا۔ موجودہ نظام کو کوئی خطرہ نہیں ہے، موجودہ نظام بالکل سٹرونگ ہے، یہ تب تک سٹرونگ رہے گا جب تک یہ نظام اسی طرح چلے گا جس طرح بھی چل رہا ہے، کنٹینیو ہے نا۔ کہ وزیر اعظم صاحب کے والے سے دی اکانومسٹ نے لکھ دی ہے کہ جو موجودہ وزیر اعظم ہے وہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کے لیے سب سے زیادہ قابل اعتبار وزیر اعظم ہے، جن کے حوالے سے دی اکانومسٹ لکھتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو پاکستان کی مقتدرہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل ہے، اور جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی قیادت ہے وہ بھی اس حکومت سے خوش ہے، اور جو موجودہ سسٹم چل رہا ہے جو سسٹم کولیشن گورنمنٹ ہے، اس کولیشن گورنمنٹ میں عمران خان کے لیے کوئی سپیس نکلتی نظر نہیں آ رہی تب تک جب تک عمران خان صاحب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اہم نکات اور ان کے جو اہم جو مطالبے ہیں ان کو پورا نہ کر لیں، تب تک خان صاحب کی معافی کا راستہ کوئی نہیں۔ ہاں، جب خان صاحب اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کر لیں اور وہ سمجھیں کہ مجھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے جھکنا پڑ رہا ہے یا مجھے جو ہے وہ اب کرنا پڑے گا، سرنڈر کرنا پڑے گا، تو پھر خان صاحب کی معافی کا کوئی راستہ نکل سکتا ہے، کیونکہ سر خان صاحب کے اوپر جو موجودہ کیسز ہیں یہی ان کے لیے بہت ہیں۔ شاید وہ اگر جیل سے باہر بھی آ جائیں تو تب بھی ان کے وزارت عظمیٰ تک جانے کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ ہاں، اگر لیٹس سپوز ہم مثال کے طور پر یہ بات کر لیتے ہیں کہ یہ نظام اگلے 2 یا 3 سال چلتا ہے، ویسے ایک مثال کے طور پر بات کر لیتے ہیں کہ اگلے چوتھے سال یا 3.5 سال بعد الیکشن ہو جاتے ہیں، تو سر تب بھی عمران خان صاحب کی معافی کا راستہ بند ہے، کیونکہ موجودہ جو نظام ہے وہ تو اس وقت خان صاحب کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جہاں تک بات رہی فیلڈ مارشل کی، ان کے حوالے سے جو اکانومسٹ نے آرٹیکل لکھا ہے اس حوالے سے میں نے ولاگ بھی کیا، اور وہ جو میں نے ولاگ کیا تھا اس میں میں نے لکھا تھا کہ اس میں نے بتایا تھا دی اکانومسٹ لکھتا ہے کہ جو 57 سالہ آرمی چیف ہیں جو موجودہ فیلڈ مارشل ہیں پاکستان کے، ان کے حوالے سے ایک اور آئینی ترمیم ہو سکتی ہے۔ پھر وہ جو آئینی ترمیم ہے اس کے ذریعے مزید ان کا جو ٹینیور ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ وہ جب ٹینیور ایکسٹینڈ ہوگا تو ڈیفینیٹلی اگلے 10 سال تک کنٹینیو کر سکتے ہیں۔
پھر یہ اگلے 10 سال تک اس عہدے پر اس منصب پر فائز رہ سکتے ہیں. یہ بطور فیلڈ مارشل مزید 10 سال اپنے فرائض، اپنے جو خدمات ہیں وہ بخوبی سر انجام دے سکتے ہیں. تو سر موجودہ جو نظام ہے اس کو کوئی خطرہ نہیں ہے. اس کے اندر جو لوگ روڑے اٹکانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو لوگ اس موجودہ نظام کو ختم کرنے کے حوالے سے سہانے خواب دیکھ رہے ہیں، سر خواب دیکھنے پر کوئی پابندی نہیں، کوئی پابندی نہیں. جتنے مرضی خواب دیکھیں. اس وقت محسن رضا نقوی ہوں یا چیف آف آرمی سٹاف ہوں، ایک چیز یاد رکھ لیں، اس سسٹم کے جو ضمانتی ہیں وہ نواز شریف اور آصف علی زرداری ہیں. اس موجودہ حکومت کا جو نظام ہے اس کے ضمانتی نواز شریف اور آصف علی زرداری ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو ضمانتی ہیں وہ محسن رضا نقوی ہیں، اور چیف آف آرمی سٹاف فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر ہیں. یہ 4 شخصیات ایک پیج پر ہیں. موجودہ نظام جو ہے وہ کہیں نہیں جا رہا. ہاں البتہ جھوٹ پھیلانے والوں کا چورن نہیں بکنا. وہ جتنا مرضی جھوٹ بول لیں، سر جھوٹ بولنے پر اور خواب دیکھنے پر کوئی پابندی نہیں. موجودہ حکومت، موجودہ وزیر اعظم اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری کریں گے. خان صاحب کا راستہ اور کھاتا بند ہے، خان صاحب کی معافی کا راستہ بند ہے. خان صاحب کے لیے اس نظام کے اندر کوئی سپیس موجود نہیں ہے. اپنی رائے کے کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.